मिशी में कभी कोई शक या कोई के थकावट हुई आपको किसी से? हाँ बिलाल भाई माशाल्लाह, ये बड़ा अच्छा काम किया आपने कि आप आए करबला और आपने नजफ से करबला इस वॉक में, इस मशी में, इस इबादत में शिरकत की आपने। मुझे तकरीबन कई साल हो गए इस सफ़र इबादत में, इस सफ़र इश्क़ मार्फत में। आज तक कभी थकन का एहसास नहीं, बल्कि ये ज़िक्र, ये इश्क़ तो तवानाई बख्शता है। बेशक। तो बस यही जज्बा है और ये लगन है, खुदा करे ये सब, ये जज्बा हमेशा बरकरार रहे। आमीन सुम्मा आमीन। आपके कलाम पढ़ने का, हदिया करने का इंतहाई ममनून। शाह जी, ये जो इतने लोग जा रहे हैं, यकीन नहीं आ रहा कि इतने लोग जा रहे हैं, और ये 80 किलोमीटर तकरीबन 2 से 3 रातें बाकायदा चलेंगे। ये हिम्मत आती कहाँ से है? बिलाल भाई, आप अगर गौर करें ना तो इनमें बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, जवान भी हैं, हर तरह के लोग हैं। माँ भी है, दादी भी है, नानी भी है, और इन सब की चेहरों पर एक ख़ास कैफियत पता क्या है? इनकी निगाहों में फ़कत हदफ एक है कि ये हुसैन की बारगाह में जा रहे हैं। वाह। ये बिल्कुल सर झुकाए जो है ना वो जा रहे हैं। जहाँ थकावट का एहसास होता है, और जब मैं यकीन से कह सकता हूँ कि जो ही इनके दिल में आता है ना कि हुसैन की बारगाह में जा रहे हैं और जितने कदम उठा रहे हैं और करीब हो रहे हैं, तो गम तो भूल जाते हैं, दुख तो भूल जाते हैं, दर्द को भूल जाते हैं। वो जो जज्बा है और वो जो ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इश्तियाक है ना, वो इनकी आंखों में चमक ले आता है। यकीन माने बिलाल भाई, आप अगर गौर करें ना इनकी, तो जो चलते हुए ना इनकी टांगें जो है ना वो आपस में नहीं मिल रही। ये नहीं कि दर्द नहीं हो रहा, इंसान है। ये नहीं है कि आप कहें कि जनाब जो है ना चल रहे हैं तो नहीं, ऐसा नहीं है। पाँव में छाले भी पड़ रहे हैं, यहाँ पर इनके दर्द भी हो रहा है और तकलीफ भी हो रही है, लेकिन जज्बा जो है ना, और यही तो वो हरारत है जो इमाम हुसैन ने इनके दिल में पैदा कर दी है। यही तो वो इश्क है, यही तो वो पैगाम है, यही तो वो हल मिन नासिर यंसुरना की सदा है, जिसकी कशिश ने इनको यूँ खींचा है कि ये बिल्कुल बग़ैर किसी फ़िक्र के, बग़ैर रंगो नस्ल के, ईरानी है, अफ़गानी है, पाकिस्तानी है, लुबनानी है, इराकी है, सऊदी, बहरैनी, कवैती, अमीर, गरीब, ये मौला का आलम पकड़ा हुआ है, और ये जनाब जो है ना वो अपनी फैमिली के साथ चला जा रहा है इमाम हुसैन की तरफ। हुसैन कहते हैं दुनियावी तौर पे ना शादमान लोगों को इनसिक्योर भी होना चाहिए कि रातों को अपनी फैमिलीज़ के साथ वो सड़कों पे रात गुजार रहे हैं। ऐसा देखने में क्यों नहीं आया? बिलाल भाई, इसलिए कि जो वादा इलाही है कि एक ऐसा मुआशरा तश्कील पाएगा कि जिसमें आधी रात को भी कोई खातून मशरिक से गुजरे, हदीस पाक है, हदीस पाक है बिल्कुल, और वो मगरब तक जाएगी, उसको फ़िक्र कोई नहीं होगी। तो ये दर हकीकत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ से उस आइडियल मुआशरे का सैंपल है। वाह। कि तुम कहते हो ना कैसे होगा, आओ हमें दिखाते हैं ऐसे होगा। ये हो रहा है। वाह। ये नजफ से लेकर करबला तक लोग जा रहे हैं, और ये एक मशी का रास्ता है। ये ख़वातीन, ये पाकिस्तानी काफ़िला, अगर आप देखें पीछे सर पर बैग रखे हुए हैं और कोई परवाह नहीं है, बगैर किसी फिक्र के जनाब जो है ना वो चले जा रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और ये असल में बिलाल भाई, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। यकीन माने, हम लोग जब बात करते हैं ना, लोग समझते हैं कि एग्जैजुरेट करते हैं, बातें करते हैं, हकीकत में कुछ नहीं होगा। लेकिन अब ये देखें, ये रात का पहर है और पीछे जमे गफीर है और ताद हद निगाह, और आगे देखें तो कितने गुजर चुके हुए हैं, और ये मुसलसल चले आ रहे हैं, और खिदमत का जज्बा आप देख लीजिए। अब मुझे सिर्फ एक बात पता है, मेरा एक सवाल है, मैं दुनिया से सवाल करता हूँ। आपने बड़े बड़े इल्ज़ामात लगाए होंगे कि पता नहीं पैसे दे के इन करोड़ों लोगों को किसने क्या दिया है। ये नंगे पाँव ये जो जा रहे हैं अपने बच्चों के साथ, इनको क्या लालच है, मुझे ये पता है। मतलब कुछ है जो आप ये कहे कि इस लालच में जा रहे हैं, मुझे पता है ना, क्या दे सकते हैं इनको? कोई कौन अपनी बीवी को लेकर निकलता, अपने बच्चों को, अपनी माँ को लेकर निकलता है? कौन सा जज्बा है इनको? क्या चाहिए? और सोने के लिए यहाँ पर कोई 5 स्टार होटल थोड़ी है, वो आकर के अंदर सोए हुए हैं ना, जगह मिल की नहीं मिली, इतनी सख्त गर्मी के अंदर, इस सख्त मौसम में, और इस तरह से जनाब जो है ना। और ये हमारा मुल्क नहीं है, बगैर किस, ये मोहब्बत हुसैन इब्न अली है, और मैं कहता हूँ कि इसी जज्बे को पूरी दुनिया में इम्प्लीमेंट करें। ये एक मशी नमूना है। क्यों डरते हैं पाकिस्तान के साहिबान इक़्तिदार मशी से? मशी तो अमन लाती है, मशी तो मोहब्बत का पैगाम लेके आती है, मशी तो नफरतों को ख़त्म करती है, और ये ख़त्म की हुई है। और कोई एजेंडा नहीं, यहाँ पर कोई शिया एजेंडा नहीं है, यहाँ पर कोई एजेंडा नहीं है बिलाल भाई। यहाँ पर कोई नहीं है कि बंदा कहे कि इसका मकसद,
کوئی مقصد نہیں. اور یہاں پر تو وہ جو ظاہری طور پر ہوتا ہے نا تشیع کے متعلق فار ایگزامپل سخت ماتم زنجیر زنی, اور یہاں پر تو وہ بھی نہیں ہے. یہاں پر تو کوئی نوحے پڑھ رہا ہے, کوئی پیغام دے رہا ہے اور کوئی چلا جا رہا ہے بس حسین حسین کرتے, کلام بھی نہیں کر رہا. جہاں چائے مل رہی اور چائے بھی لا کر دی جا رہی ہے, جہاں چائے مل جاتی ہے چائے دے دیتے ہیں, اور دیٹس آل. یہ جو ہے نا وہ سلسلہ حیا علی خیر العمل جو ہے نا وہ جاری و ساری ہے. لبیک یا حسین عملی طور پر یہ تفسیر ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا خوبصورت بات کی. وہ جب سفیر حسین بنتا ہے انسان تو جذبہ آ جاتا ہے نا. کیا بات, کیا بات ہے. قبلہ نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ خدا کا وعدہ ہے, یہ خدا کا وعدہ ہے کہ ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات. امام حسین السلام راہ ہدایت ہیں اور نجات کی کشتی ہیں. جو آنا چاہے سب کے لیے دروازہ کھلا ہے. امام حسین کا دروازہ سب پر کھلا ہے. جو آنا چاہے اس راہ ہدایت میں اس کشتی میں سوار ہو جائے. تو آج یہ دنیا کا سب سے بڑا معجزہ ہے یہ کربلا, زندہ معجزہ ہے کہ اگر دنیا بھر میں بلال بھائی کوئی بھی ایونٹ ہو جائے نا پوری دنیا میں, تو یقین جانیے اتنی بڑی لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں تو ہر چیز پر لوگ پتہ نہیں کتنے کتنے پیسے بڑھا دیں ہر چیز کے اوپر, لیکن یہاں پر نام حسین پر ہر چیز فدا ہے, ہر چیز فری ہے. ایک پینی کسی کی خرچ نہیں ہو رہی ہے یہاں پہ. کھانے کے لیے غذائیں بھی ہیں, پینے کے لیے پانی ہے, مختلف مشروبات ہیں. کون کون سی غذا ہے جو اس راہ کربلا میں آپ کو نہیں مل رہی ہے؟ آپ جو سوچتے ہیں آپ کو سب کچھ وہ مل جاتا ہے. تو میرے مولا کا یہ بہت بڑا معجزہ ہے یہ, اور یہ خدا کا وعدہ ہے. شاہ جی اس چیز کو معجزہ کہنا جو ہے وہ بے جا تو نہ ہوگا؟ بے شک نہیں. معجزہ کسے کہتے ہیں؟ وہ چیز جو میجرمنٹ میں نہ آ سکے اور اللہ رب العزت کی طرف سے ہو. تو یہاں پر جو ہے نا ظاہری طور پر اس میں کوئی شک نہیں ہے. جہاں کہیں پر یہ سیزن نہیں ہوتا, آف سیزن پیک سیزن ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا. کسی ٹورسٹ پلیس کے اوپر چلے جائیں وہاں پر قیمتوں میں کیا ہو جائے, وہ کہتے ہیں یہ آف سیزن ہمارا پیک سیزن چل رہا ہے, اضافہ ہو جائے گا, اضافہ ہو جائے گا نا. یہاں ملینز کے حساب سے لوگ آ رہے ہیں اور یہاں پر الٹا چکر ہو رہا ہے. یہاں پر دکانداروں نے اپنی دکانیں بند کی ہوئی ہیں کہ اس وقت حسین کے ظاہر آ رہے ہیں, ان کی خدمت کرنا ہے. ہمارا بلال بھائی جو ہے نا وہ حجام ہے, نائی. میں نے اسے کال کی, میں نے کہا کہ مجھے حجامت کے لیے آنا ہے. اس نے کہا سید ورا اربعین. میں نے کہا وہ کیوں؟ اس نے کہا میری چھوٹی سی دکان ہے, میں نے بند کر کے وہ بھی مولا حسین کے ظاہروں کو دے دی ہے. وہ سوتے ہیں آ کے کہ یہاں پر آ کر سو جائیں 10 دن کے لیے, 5 دن کے لیے. اچھا شورما والے جو جن کا کام یہ بیچ کر کھانا, وہ ان دنوں میں بند کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں اب ہم جو ہے نا بیچیں گے نہیں, بلکہ جو کچھ کمایا وہ اس کا حصہ جو ہے نا اب امام کے ظاہر کے لیے وقف کریں گے. تو یہ معجزہ نہیں تو اور کیا, یہ کرامت امام حسین. اور کیا شادمان, کوئی ایک کلام ایسا سناؤ جو کہ دل کو چھو لے اس وقت. ہاں بالکل. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. یہ یاد کربلا ہے, یہ راہ سفر عشق و معرفت ہے. تو یقیناً کل ہم 61 ہجری کی کربلا میں نہ تھے, لیکن آج وقت کے حسین کی نصرت کے لیے کہ ہے کوئی جو آنے والا ہے, جو خدا کے حکم سے پردہ غیبت میں ہے, یہی وارث کربلا ہے. کون ہے؟ پوری دنیا ہر قوم جانتی ہے کہ کون آنے والا ہے. امام مہدی علیہ السلام آنے والے ہیں, وہی وارث کربلا ہیں. تو آئیے ان کی بارگاہ میں کربلا کا پرسہ, لٹے ہوئے گھر کا پرسہ پیش کرتا ہوں. ایک خواب جناب ام سلمہ سلام اللہ علیہا کا, کہ خواب میں جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتے ہیں کہ فرماتی ہے یہ حضرت سلمہ جگر فگار, ایک روز میرے خواب میں آئے فلک وقار. چہرہ تھا زرد رنج سے, آنکھیں تھیں اشک بار, امامہ تھا گلے میں پھٹا, سر پہ تھی غبار. میں نے کہا تڑپ کے اے سلطان انبیاء, یہ حال کیسا آپ نے اپنا بنا لیا. ارے کیسی پڑی ہوئی ہے یہ چہرے پہ خاک و دھول, ارے ہاتھوں سے منہ کو پیٹ کے کہنے لگے رسول کہ کند خنجر سے سر اتارا گیا, ام سلمہ حسین مارا گیا. ارے آ رہا ہوں زمین کربل سے, آ رہا
ہوں زمین کربل سے، چین صبر و قرار سارا گیا، ام سلمہ حسین مارا گیا، اور جس کو اپنی زبان چساتا تھا، جس کو اپنی زبان چساتا تھا، پیاسا دنیا سے وہ دلارا گیا، ام سلمہ حسین مارا گیا، اور 3 دن کا وہ بھوکا پیاسا تھا، 3 دن کا وہ بھوکا پیاسا تھا، جس گھڑی تن سے سر اتارا گیا، ام سلمہ حسین مارا گیا، اور لوٹی انگشتری کسی نے ابا، لوٹی انگشتری کسی نے ابا، لے کے اسباب کوئی سارا گیا، ام سلمہ حسین مارا گیا، ہائے ہائے، اور 100 جگہ سے جو چاک تھا کرتا، 100 جگہ سے جو چاک تھا کرتا، کھینچ کر جسم سے اتارا گیا، ام سلمہ حسین مارا گیا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ جو مشی اس وقت جا رہی ہے، ابھی رات کا پہر ہے، یہ عراق کی نجف سے نکل کے اب کربلا کی طرف جائیں گے اور جا رہے ہیں۔ یہ تقریباً میرے خیال میں 3 شبوں کا ایک سفر ہے جو کہ وہاں تک لے کر جاتا ہے، لیکن یقین کیجئے میں جتنا بھی کہوں وہ آپ کو شاید اتنا میں یقین نہ دلوا سکوں کہ جتنی خدمت یہاں پہ لوگ اپنی حیثیت سے بڑھ کے ایک دوسرے کی کرتے ہیں۔ صرف یہ نہیں کہ لوگ یہاں پہ خدمت کے لیے کھانا لے کے یا پانی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کہ سارا راستہ بیٹھے ہوئے ہیں اور لوگوں نے اپنے گھر کھولے ہوئے ہیں، لیکن وہ لوگ جو کہ کسی کی زبان بھی نہیں بول سکتے، وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ اتنی کوآپریشن، اتنی محبت، اتنا تقدس، اتنی حیا اور اتنی شرم کے ساتھ پیش آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ، یقین کیجیے اس وقت دل سے دعا نکلتی ہے کہ اللہ کرے کہ یہ ماحول جو ہے، یہ محبتیں جو ہیں، یہ عالم اسلام کا وہ حصہ بن جائیں کہ ہماری جو پرسیپشن جو ہم نے لوز کی اتنے سالوں میں، اللہ تعالیٰ ہمیں واپس وہ وقت لوٹا دے جو کہ ہم نے نبی کے دور کا مدینہ جو ہے وہ یاد دلا دے۔ آمین ثم آمین۔